چلو چل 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 چلو ادھر بری بات ہے ادھر گو گو سٹ ڈاؤن سٹ ڈاؤن سٹ ڈاؤن سٹ ڈاؤن شاباش ریلیکس یہ دیکھا یہ بہت اچھی بچی ہے بے شک یہ تھوڑی سی اگریسو ہے تھوڑی جو ہے نا سیمی ٹیم ہے لیکن ہماری بات بہت مانتی ہے آپ کو دیکھا آپ کبھی مجھے غصہ ضرور کر رہی تھی لیکن میں نے اس کو کہا بیٹھ جاؤ تو وہ آرام سے بیٹھ بھی گئے تو یہ دیکھیں یہ غصہ کرتی ہے نو اے بری بات ہے بری بات ہے یہ بڑی شرارتی بچی ہے شرارتی شرارتی آؤ ادھر ادھر آؤ ٹائیکون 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 کیا بات ہے کیا بات ہے کپڑے نہیں پھاڑنے ادھر آؤ ادھر آؤ ادھر آؤ